अब्बास इब्न अली हैं। ताज्जुब है, तुम बैठे क्यों हो? उठो इब्राहिम, मेरे मौला हुसैन तुम्हारे मुंतजिर हैं। ये मुनासिब नहीं है कि तुम मालिक अश्तर के बेटे होते हुए करबला के काफले को न पहुंचो। उठो इब्राहिम, अपना हाथ मुझे दो। मैं और मुख्तार एक ही नीयत रखते थे और हमने फर्जंदे रसूल का इंतकाम लेने की आपस में ठान ली। मेरे साथ आओ कि मैं बेटा हूँ मालिक अश्तर का, औलाद हूँ दलेरों की। इब्राहिम मालिक अश्तर नखी इमाम अली अलैहिस्सलाम के मशहूर साथी और सिपा सालार थे। मालिक अश्तर के फर्जंद थे। आपकी कुनियत अबू अल नुमान थी। आपका ताल्लुक कुरैश के मशहूर कबीले बनु नखी से था, जो कबीला मलहज की एक शाख थी। तहरीक मुख्तार से पहले इब्राहिम की इब्तिदाई जिंदगी के मुतल्लक कोई खास मालूमात नहीं मिलती। सिर्फ ये पता चलता है कि आपने जंग सिफीन में हजरत अली के चाहने वालों और अपने वालिद मालिक अश्तर की रुकाब में शामिल थे और अमीर मुआविया से सफीन में जंग की थी। अपने वालिद की तरह इब्राहिम के अंदर शरफ, अजमत, जलालत और कायदाना सलाहियतें मौजूद थीं। इब्ने कसीर ने इन्हें कबीला नखी का सबसे बहादुर शहजवार और मर्द मैदान में शुमार किया है। इब्राहिम अश्तर इब्तिदा से ही इमाम अली अलैहिस्सलाम के मुहिब और अहले बैत रसूल के आशिक थे। आप जंग सफीन में हजरत अली के बेटे हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर बहुत से कारनामे अंजाम दे चुके थे और दोनों बहादुरी से लश्कर शाम पर टूट पड़े थे। हजरत अली अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद जब बनु उमैया ने इमाम हसन के साथ जुल्म ज्यादती की और जिस तरह हिजाज मुकद्दस में अली के शियों पर जुल्म ढाए गए, इब्राहिम इन हालात को बगौर देख रहे थे। जूं जूं दिन गुजरते रहे, इब्राहिम के दिल में बनु उमैया के खिलाफ आतश गजब बढ़ता जा रहा था। सफीन के बाद से इब्राहिम ने अपनी जिंदगी बनु उमैया से नफरत और बेजारी में गुजारी, लेकिन मुहर्रम 61 हिजरी में जब मैदान करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आले मोहम्मद को यजीद के हुक्म से बेरहमी के साथ ज़िबा किया गया, तो इब्राहिम के दिल में जलती हुई चिंगारियों और शोलों ने देखते हुए आग की शक्ल इख्तियार कर ली। करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के क़याम के वक़्त इब्राहिम मंजर आम पर नहीं थे। रवायतों से ये मालूम होता है कि जिस तरह मुख्तार सख्फी और दूसरे शयाने अली को जेल में कैद कर दिया गया था ताकि वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मदद ना कर सकें, इसी तरह इब्राहिम को भी कैद में रखा गया था। शहादत हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद इब्राहिम के सीने में शदीद गमो गुस्सा था। वो किसी हाल में भी शोहदाए करबला का बदला लेना चाहते थे। इब्राहिम हुसैन अलैहिस्सलाम के भाई अब्बास अलैहिस्सलाम के अजीज दोस्त थे। उन्होंने बचपन और जवानी एक साथ गुजारी थी। जब इब्राहिम ने गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम की शहादत की खबर सुनी तो आपको बहुत सदमा पहुंचा। इब्राहिम ने खाना पीना छोड़ दिया और गशी की कैफियत में फरात के किनारे जाकर बैठ गए। आप दिन भर फरात के किनारे बैठे रहते और आपका बदन बुखार से तपता रहता। रवायत है कि आप एक दिन उसी जगह बैठे थे जहां हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने मश्क भरी थी। आप उस जगह बैठे सदमे और बुखार से कांप रहे थे। इब्राहिम आलमी बिदारी और आलमी ख्वाब के दरमियान थे कि एक घोड़े की आवाज आई। इब्राहिम ने उसकी तरफ देखा तो ये घोड़सवार अब्बास इब्ने अली थे। उन्होंने इब्राहिम से कहा, ताज्जुब है इब्राहिम, तुम बैठे क्यों हो? उठो, मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम तुम्हारे मुंतजिर हैं।
ابراہیم اشتر نے کہا میں زمین میں دھنس چکا ہوں، گرفتار ہوں۔ عباس علیہ السلام نے کہا یہ مناسب نہیں کہ مالک اشتر کے بیٹے ہوتے ہوئے تم قافلہ کربلا تک نہ پہنچو۔ اٹھو ابراہیم اٹھو، اپنا ہاتھ مجھے دو۔ ابراہیم نے اپنا ہاتھ عباس علیہ السلام کی طرف بڑھایا اور غش کھا کر فرات کے پانی میں گر گئے۔ واقعہ کربلا کے بعد مختار سقفی نے یہ قسم کھائی تھی کہ وہ تمام قاتلان حسین علیہ السلام کو جہنم واصل کرے گا اور اس زمین کو ان کے ناپاک وجود سے پاک کرے گا۔ شیعان علی موالی اور اجمی مختار کے ساتھ تھے۔ ایک باصلاحیت اور بہادر کمانڈر کی ضرورت تھی تاکہ وہ یزیدی لشکر کو شکست دے سکے۔ لہذا کوفیوں نے مختار سقفی کو مشورہ دیا کہ ابراہیم اشتر مالک اشتر کا بیٹا ہے اور علی کا سچا عاشق ہے۔ وہ ایک بلند ہمت والا دلیر مرد ہے۔ اگر وہ ہمارے ساتھ آ جائے تو شامی لشکر کو دھول چٹا دے گا۔ چنانچہ مختار سقفی نے زید بن انس ازدی کو ابراہیم کے پاس بھیجا اور اسے مختار کے ساتھ مل کر خون حسین کا بدلہ لینے کی دعوت دی۔ ابراہیم اشتر اس پر راضی ہو گئے۔ وہ مختار کے پاس آئے اور اس کی بیعت کر لی۔ ابراہیم اشتر نے کہا میں قسم اٹھاتا ہوں کہ لشکر شام کو ختم کر کے دکھاؤں گا اور قاتلان حسین کا بھیجا کچل ڈالوں گا۔ مختار سقفی نے ابراہیم کے ساتھ مل کر لشکر جمع کیا اور تیاری مکمل ہونے کے بعد کوفہ پر حملہ کر لیا۔ کوفہ کی گلیوں میں مالک اشتر کے بیٹے کا نام سن کر سب کے دل دہل گئے۔ ابراہیم ایسی جواں مردی کے ساتھ لڑے کہ انہوں نے کوفے کو عملی لشکر کا قبرستان بنا دیا۔ بنو امیہ کے گورنر بن موتی کو شکست ہوئی اور کوفہ پر مختار سقفی کا قبضہ ہو گیا۔ مختار سقفی نے اپنی امارت کی بنیاد ہی خون حسین کے بدلے پر رکھی تھی۔ اس نے ابراہیم اشتر کو لشکر اور جنگی سامان مہیا کر کے بصرہ اور مزید اجمی علاقوں میں بھیجا تاکہ قاتل حسین کے سر قلم کیے جائیں۔ ابراہیم نے کربلا میں ملوث ایک ایک سپاہی کو تلاش کر کے انہیں موت کے گھاٹ اتارا، جن میں شمر، کھولی اور سنان شامل ہیں۔ ابراہیم کی پیش رفت دیکھ کر خلیفہ عبد الملک اور عبید اللہ ابن زیاد گھبرا گئے۔ بہت ہی جلد ایرانی، اجمی اور شیعان علی لشکر مختار میں شامل ہو رہے تھے۔ مختار کی طاقت و قوت میں مزید اضافہ ہوتا جا رہا تھا، لہذا سال 67 ہجری میں اموی گورنر ابن زیاد 30,000 فوج لے کر عراق کے شہر موصل میں اترا۔ یہ وہی ابن زیاد ہے جو امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا ذمہ دار تھا اور جس نے شہادت حسین کے بعد امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو اپنے دربار میں لانے کا حکم دیا تھا اور مولا حسین علیہ السلام کے سر پر چھڑیاں ماری تھیں۔ مختار نے فوراً ابراہیم اشتر کو ابن زیاد کے مقابلے کے لیے موصل بھیجا۔ موصل کے قریب فرات کے کنارے ابن زیاد اور ابراہیم اشتر کا مقابلہ ہوا۔ اس جنگ کو جنگ خالد کہا جاتا ہے۔ جنگ شروع ہونے سے قبل ابراہیم اشتر نے اپنے سپاہیوں کو جمع کیا اور ایک ولولہ امیز خطبہ دیا۔ ابراہیم نے گرجدار آواز سے کہا، اے دین کے جانثار اور خدا کے سپاہیوں، ہماری جنگ عبید اللہ ابن مرجانہ کے خلاف ہے، جو فاطمہ کے لال مولا حسین علیہ السلام کا قاتل ہے، جس نے حسین علیہ السلام اور ان کے بچوں اور عورتوں کو فرات کے پانی سے محروم کر دیا تھا اور انہیں بے دردی سے قتل کر ڈالا تھا۔ خدا کی قسم، بنی اسرائیل کے شریفوں کے ساتھ فرعون نے بھی وہ سلوک نہ کیا ہوگا جو ابن زیاد نے اہل بیت کے ساتھ کیا ہے۔ خدا نے ہمیں آج یہ موقع عنایت فرمایا ہے کہ ہمارے ہاتھوں سے اس ملعون کا خون بہا کر ہمارے کلیجوں کو ٹھنڈا کرے۔ ابراہیم کے پاس صرف 8,000 کا لشکر تھا
اس کے باوجود وہ جرت مندی سے لڑے۔ 17 دنوں تک صبح شام خون ریز جنگ ہوئی۔ اس لڑائی میں ابن زیاد کو شکست ہوئی اور اموی لشکر کے 30,000 سپاہیوں کو قتل کر دیا گیا۔ فرات کے کنارے ابن زیاد بھی پکڑا گیا۔ ابراہیم نے ابن زیاد کا سر کاٹ دیا۔ اس کے سر کو مختار کے پاس کوفہ بھیج دیا۔ مختار سخفی نے ابن زیاد ملعون کے سر کوفہ کے محل کے اسی مقام پر رکھا جہاں 6 برس قبل نواسہ رسول امام حسین علیہ السلام کے سر کو رکھا گیا تھا۔ کوفہ میں مختار کی شہادت کے بعد ابراہیم اشتر 71 ہجری تک موصل کے حاکم رہے اور آخر کار مروانی لشکر نے ابراہیم اشتر کو شکست دے کر انہیں شہید کر دیا۔ مختار سخفی اور ابراہیم اشتر تاریخ اسلام کے وہ دلیر اور جام باز مجاہد ہیں جن کا نام تاریخ اسلام کے پنوں میں کہیں دبا سا دیا گیا ہے، جبکہ ان کا پوری مسلم امہ پر ایک بہت بڑا احسان ہے۔ ان دونوں منتقم قرار نے کربلا کے صرف 6 سالوں کے اندر ہی ایسا تختہ پلٹا کہ دنیا سے امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں کا صفایا کر ڈالا۔